دھوم ہے شہر کے اعلان غزل میں دھوم ہے شہر کے اعلان غزل میں کہ کریم کیا غزل کہتے ہیں کیا خوب غزل کہتے ہیں وہ بہاتا ہے لہو اور غزل سنتا ہے ہم لہو گھونٹتے ہیں اور غزل کہتے ہیں ہم لہو گھونٹتے ہیں اور غزل کہتے ہیں اس کو رنجش نہیں ہوتی ہے مزہ آتا ہے اس کو رنجش نہیں ہوتی ہے مزہ آتا ہے ہم شکایت نہیں کرتے ہیں غزل کہتے ہیں آپ ہی کا حصہ ہے آپ ہی کا حصہ ہے مزہ آتا ہے درد غم جمع کیا میر نے تو دیوان درد غم جمع کیا میر نے ہم نے بھی کیا درد غم جمع کیا میر نے ہم نے بھی کیا وہ بھی غلطی سے غزل ہم بھی غزل کرتے غم جمع کیا ہم نے بھی کیا کیا ردیف ہے غزل کیا ہر دفعہ نبھایا کیا نبھایا آزمانا ہو تو آؤ آزمانا ہے تو آؤ آواز ہو دل کی قوت آزمانا ہے تو بازو دل کی قوت تو بھی شمشیر اٹھا ہم بھی غزل کہتے وہ غزل سن کے میری تن سے بولے عاجز وہ غزل سن کے میری تن سے بولے عاجز صورت اچھی نہیں اچھی غزل کہتے